बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हैया अल्फला के प्लेटफॉर्म से खुश आमदीद। आज हम बात करेंगे फ़तह मक्का के पस मंज़र और असबाब पर। 6 हिजरी फ़तह मक्का से कुछ अरसा कबल, यानी जिस वक्त हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कुरैश के दरमियान हुदैबिया के मुकाम पर सुलहनामा लिखा गया, जिसे तारीख़ में सुलह हुदैबिया के नाम से जो है वो याद किया जाता है। जब ये अहदनामा लिखा गया तो उस वक्त जो दूसरे कबाइल थे उन्हें ये इख्तियार दिया गया कि वो किसी के भी साथ अपना इत्तेहाद करना चाहें तो कर सकते हैं। चुनांचे कबीला बनो ख़ज़ा ने हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इत्तेहाद किया और जो कबीला बनो बकर था वो कुरैश के साथ हो लिया। इन दोनों कबीलों में ज़माना जहालियत से अनबन चली आ रही थी। जैसा कि हम इस्लामी तारीख़ की किताबों में पढ़ चुके हैं कि अरब के कबाइल जब आपस में लड़ते थे तो कई कई साल लड़ते रहते थे। ऐसा ही कुछ इन दोनों कबाइल के साथ भी था। एक दूसरे के जानी दुश्मन थे। जब सुलह हुदैबिया हुआ तो फ़रीक़ैन जो हैं वो एक दूसरे से बेखतर हो गए, लेकिन बनु बकर जो कि कुरैश का हामी था उसने दुश्मनी की आग को भड़काए रखा। इस मौके को उसने गनीमत जाना और बनु ख़ज़ा पर अचानक जो है वो धावा बोल दिया। घरों में घुसकर कत्ल आम किया और माल असबाब सब लूट लिया। जब सुबह हुई तो कुरैश अपने किए पर नादिम हुए और समझ गए कि हमसे अहद शिकनी हुई है। इस शब खून मारे जाने के बाद उमर बिन सालम ख़ज़ाई 40 आदमियों का एक वफ़द लेकर मदीना मुनव्वरा बारगाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में पहुंचा और एक सदा लगाई कि ए परवरदिगार, मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने और उनके ख़ानदान के दरमियान होने वाला कदीम अहद याद दिलाने आया हूँ। ए पैगम्बर खुदा, हमारी मदद फरमा। हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये वाक़यात सुने तो आपको सख्त रंज हुआ, इसलिए आपने कुरैश के सामने 3 शर्तें रखी। एक, मक़तूलिन का खून भा अदा किया जाए। दूसरे, कुरैश बनु बकर की हमायत से अलग हो जाएं। तीसरा, मुनादी कराई जाए कि हुदैबिया की सुलह जो है वो टूट गई। कुरैश ने पहली 2 शर्तें तो रद्द कर दी, अलबत्ता जो तीसरी शर्त थी उसे तस्लीम कर लिया और उसके लिए अबू सुफियान को मदीना मुनव्वरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ सफ़ीर बनाकर भेजा कि वो सुलह हुदैबिया की तजदीद करा लें। अबू सुफियान खिदमत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाज़िर हुए और तजदीद सुलह की बात की तो बारगाह रिसालत से कोई जवाब ना आया। मक्का मुकरमा जाकर अबू सुफियान ने जब कुरैश को ये इतला दी तो उन्होंने कहा कि ये ना तो सुलह है और ना ही जंग, लिहाजा अब हम आराम से नहीं बैठ सकते, अब जंग की तैयारी की जाए। उधर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का जाने की तैयारियां मुकम्मल कर ली और इत्तेहादी कबाइल को मक्का की तरफ अपने हमरा जाने के लिए तैयार होकर आने का पैगाम भेज दिया। इस मौके पर इस बात का ख़ास ख्याल रखा गया कि कुरैश मक्का को हमारे आने की कानो कान खबर ना हो। लेकिन उधर दूसरी तरफ हज़रत हातिब रज़ी अल्लाह अन्हो जो एक मुअज़्ज़िज़ बदरी सहाबी थे, उन्होंने अपने बच्चों की खातिर जो मक्का में थे कुरैश को खुफिया तौर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मक्का मुकरमा की तरफ तैयारियां करने के बारे में ख़त लिखकर कासिद को रवाना कर दिया। अल्लाह के हुक्म से आपको इस ख़त की इतला हो गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़ौरन चंद सहाबा को रवाना फरमाया कि वो कासिद से ख़त छीन कर ले आएँ। चुनाचे ऐसा ही हुआ। ये हज़रत कासिद से ख़त छीन कर ले आए और बारगाह रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में पेश कर दिया। हज़ूर ने ख़त खोल कर जब देखा तो वो अपने ही साथी हज़रत हातिब रज़ियल्लाहु अन्हु की तरफ से कुरैश मक्का को लिखा गया था। ये देखकर तमाम सहाबा किराम को इस अफ़शाए राज पर गैर मामूली हैरत हुई। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु को जो है वो तो गुस्से में लाल पीले हो गए। अर्ज़ की, अगर इजाज़त हो तो मैं इस मुनाफिक की गर्दन उड़ा दूँ। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हातिब बदरी हैं। अल्लाह ताला ने अहले बदर को मुखातिब करके कह दिया है कि जो चाहो करो, मैंने तुम्हारी बख्शिश कर दी। इसके बाद आपने हज़रत हातिब रज़ी अल्लाह अन्हु को बुलाया तो हज़रत हातिब रज़ी अल्लाह अन्हु ने आकर अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, मेरे मामले में जल्दी ना फरमाएं, बल्कि पहले मेरी मजबूरी समात फरमा लें।
دراصل بات یہ ہے کہ قریش سے میری کوئی رقابت نہیں، فقط حلیفانہ تعلقات ہیں۔ میرے اہل و عیال آج کل مکہ میں ہیں، جن کا دوسرے مہاجرین کی طرح وہاں کوئی حامی و مددگار نہیں۔ میں نے چاہا کہ قریش کے ساتھ میں یہ احسان کر دوں تاکہ وہ میرے اہل و عیال کو وہاں کسی قسم کی کوئی تکلیف نہ پہنچا سکے، اور مجھے یقین ہے کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کچھ بگاڑ نہیں سکتے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت حاطب رضی اللہ عنہ کے اس معقول عذر کو قبول فرمایا اور انہیں معاف فرما دیا۔ تو چنانچہ 10 رمضان 8 ہجری کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کی 10,000 فوج لے کر مکہ کی طرف روانہ ہوئے، اور مکہ سے کم و بیش ایک منزل پہلے پڑاؤ ڈالا اور فوجیوں کو دور دور تک پھیلا دیا، اور انہیں حکم دیا کہ تمام فوج اپنی اپنی جگہوں پر آگ روشن کر دیں۔ جب آگ روشن ہوئی تو تمام صحرا وادی ایمن بن گیا، کیونکہ فوج کی آمد کی بھنک قریش کے کانوں تک پڑ چکی تھی۔ اس لیے تحقیق کے لیے انہوں نے حکیم بن حزام، ابو سفیان اور بدیل بن ورقہ کو بھیجا۔ خیمہ نبوی کی دربانی پر جو دستہ متعین تھا، اس نے ابو سفیان کو دیکھ لیا اور گرفتار کر کے بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وسلم میں پیش کر دیا۔ ابو سفیان جب گرفتار ہوا تو انہوں نے کلمہ پڑھ لیا اور سچے دل سے مسلمان ہو گئے۔ اس کے بعد حضرت عباس رضی اللہ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ابو سفیان سرداران مکہ میں سے ہیں، لہٰذا ان کے لیے کوئی قابل فخر شے ہونی چاہیے۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انہوں نے اعلان کرا دیا جائے کہ جو شخص ابو سفیان کے گھر پناہ لے گا اسے کچھ نہیں کہا جائے گا۔ ابو سفیان نے عرض کیا، یا رسول اللہ، بھلا میرے گھر میں سب کہاں سما سکتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص حرم میں داخل ہو جائے گا وہ بھی مامون ہے۔ ابو سفیان نے پھر عرض کیا، یا رسول اللہ، مسجد حرم جو ہے وہ بھی ناکافی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اپنا دروازہ بند کر لے گا وہ بھی مامون ہوگا۔ ابو سفیان رضی اللہ عنہ نے کہا، ہاں اب اس میں بہت وسعت اور گنجائش ہے۔ مورخین نے لکھا ہے کہ مجاہدین اسلام جب مکہ مکرمہ کی طرف بڑھنے لگے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عباس رضی اللہ عنہ سے فرمایا کہ ابو سفیان کو پہاڑی کی چوٹی پر لے جاؤ تاکہ وہ مجاہدین اسلام کے جہ و جلال کا خوب اچھی طرح مشاہدہ کر سکے۔ چنانچہ انہوں نے ایسا ہی کیا اور ابو سفیان کو پہاڑی کی چوٹی پر لا کر کھڑا کیا۔ جب دریائے اسلام کی تلاطم خیز موجوں میں طغیانی آئی اور مجاہدین اسلام کی فوجیں جوش مارتی ہوئی آگے کی طرف بڑھنے لگیں تو ابو سفیان یہ دیکھ کر بے اختیار پکار اٹھے کہ آج گھمسان کا دن ہے، آج کعبہ حلال کر دیا جائے گا۔ ابو سفیان نے سب کچھ دیکھا اور اجازت لے کر رخصت ہوئے۔ مکہ پہنچ کر ابو سفیان، جو اب رضی اللہ عنہ ہو چکے تھے، نے با آواز بلند یہ منادی کرائی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم لشکر کے ساتھ آ رہے ہیں۔ میری رائے میں کسی میں اتنی طاقت نہیں جو ان سے مقابلہ کر سکے، لہٰذا اسلام لے آؤ اور سلامت رہو۔ تاہم قریش کے ایک گروہ نے پھر بھی مقابلے کی ٹھانی اور حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کی فوج پر تیر برسا دی، جس سے 3 صحابہ جو ہے وہ شہید ہو گئے۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے مجبوراً حملہ کیا، مطلب جوابی کارروائی کی، جس سے جو ہے ان کے 13 لاشیں جو نا وہ گریں، باقی بھاگ کھڑے ہوئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب تلواروں کو اس طرح چمکتے دیکھا تو حضرت خالد بن ولید سے باس پرس کی، لیکن جب حضرت خالد بن ولید نے بتایا کہ اقدام قریش کی طرف سے تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قضائے الہی یہی تھی۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم قضا کی جانب سے مکہ میں داخل ہوئے اور حرم شریف میں حاضری دی۔ اس وقت خانہ کعبہ کے گرد 360 بت رکھے گئے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایک بت کو لکڑی کی نوک سے ٹھوکے جاتے اور فرماتے جاتے کہ حق آ گیا اور باطل مٹ گیا، اور باطل مٹنے ہی کی چیز تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام بت حرم سے نکال دینے کا حکم فرمایا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے طواف کیا اور عثمان بن طلحہ کو بلا کر کعبہ شریف کی چابی منگوائی اور بیت اللہ کو کھلوائے دے، اور دیکھا کہ اس میں تصویریں ہی تصویریں لگی ہوئی ہیں۔ تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے
اندر جا کر تمام تصویریں جو ہیں وہ مٹا دیں۔ پھر کعبہ شریف کو زمزم سے دھویا گیا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ میں داخل ہوئے اور آپ نے نماز ادا فرمائی۔ نماز ادا کرنے کے بعد باہر تشریف لائے تو دیکھا کہ مسجد حرام لوگوں سے کھچا کھچ بھری ہوئی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے باب کعبہ پر کھڑے ہو کر ایک خطبہ بھی دیا۔ آپ نے فرمایا، اے قریش، بتاؤ میں تمہارے ساتھ کیا کرنے والا ہوں؟ سب نے کہا، آپ شریف بھائی اور شریف بھائی کے بیٹے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو کریں گے اچھا کریں گے۔ آپ نے فرمایا، جاؤ، تم سب کو معاف کیا۔ اللہ اکبر۔ خطبہ دینے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں بیٹھ گئے اور عثمان بن طلحہ کو بلا کر بیت اللہ کی چابی ان کے حوالے کر دی۔ ظہر کی نماز کا جب وقت آیا تو آپ نے حضرت بلال رضی اللہ عنہ کو حکم دیا کہ وہ خانہ کعبہ کی چھت پر چڑھ کر اذان دیں۔ جب حضرت بلال رضی اللہ عنہ خانہ کعبہ پر چڑھ کر اذان دے رہے تھے تو اس وقت قریش مکہ دین حق کی سربلندی اور اس کی فتح مبین کا یہ عجیب و غریب منظر پہاڑوں کی چوٹیوں سے دیکھ رہے تھے۔ اللہ اکبر، سبحان اللہ۔ یہ تھا فتح مکہ کا پس منظر اور اسباب۔ اللہ تعالی ہم سب کو سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔